نگہت داد کی آرگنائزیشن ڈیجیٹل رائٹس فاؤنڈیشن پاکستان میں لوگوں کو ڈیجیٹل حقوق دلانے اور آن لائن ہیریسمنٹ سے بچانے کے لیے کام کرتی ہے۔ اس میں اسٹاکنگ بھی آ جاتا ہے، اس میں آپ کے جو ذاتی معلومات ہیں ان کو انٹرنیٹ پہ چڑھا دینا بھی آ جاتا ہے، اور سب سے زیادہ جو ہیریسمنٹ کی قسم ہم لوگوں کو دیکھنے میں آئی ہے پاکستان میں وہ یہ کہ خواتین کی پکچرز ہیں ان کو لے کر کے بلیک میل کیا جاتا ہے۔ تو اس طرح کے مختلف اقسام ہیں سائبر ہیریسمنٹ کی جو کہ پاکستان میں ہم لوگ دیکھ رہے ہیں۔ آن لائن ہیریسمنٹ کا مقابلہ کرنے کے لیے نگہت اور ان کی فاؤنڈیشن نے ایک سائبر ہیریسمنٹ ہیلپ لائن شروع کی ہے۔ ہم نے سائبر ہیریسمنٹ ہیلپ لائن کا آغاز کیا 2016 میں، جس میں ہمارا مقصد یہ تھا کہ ہم ایک ایسی اسپیس پرووائڈ کریں جس میں نہ صرف خواتین بلکہ کوئی بھی جس کو بھی ہیریسمنٹ ہو وہ ہمیں کال کر سکے، ہم سے مدد مانگ سکے، وہ چاہے قانونی مدد ہو، چاہے مینٹل ہیلتھ کاؤنسلنگ ہو، چاہے وہ ڈیجیٹل سیکیورٹی سپورٹ ہو۔ یہ تین طرح کی سپورٹ سروسز جو ہیں وہ ہیلپ لائن میں ہم پرووائڈ کر رہے ہیں۔ سائبر ہیریسمنٹ ہیلپ لائن کو اس بار یونائٹڈ نیشنز کے سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کو مکمل کرنے کے انوویٹیو سولیوشنز میں شامل کیا گیا ہے۔ نگہت کہتی ہے کہ آن لائن ہیریسمنٹ کا مسئلہ بات کہنے کی آزادی سے جڑا ہے اور یونائٹڈ نیشنز صارفین کے ڈیجیٹل حقوق کی حفاظت کے لیے کردار ادا کر سکتی ہے۔ یو این کے ساتھ ہماری یہ ایکسپیکٹیشن ہے کہ یو این کی ڈفرینٹ ایجنسیز جو ہیں وہ اس آن لائن ہراسگی کے معاملے کو ایسے ہی ٹریٹ کریں جیسے وہ ٹریڈیشنل ہیومن رائٹس کے بارے میں بات کرتے ہیں، اور ریاستوں کو پش کریں کہ وہ اس کے بارے میں مؤثر اقدامات کریں مختلف ممالک میں۔ ڈیجیٹل رائٹس ایکٹیوسٹ نگہت داد اپنے کام کا دائرہ سارے جنوبی ایشیا میں پھیلانا چاہتی ہے۔ یہ ریپلیکیٹ ہونا چاہیے ہندوستان میں، نیپال میں، بنگلہ دیش میں، افغانستان میں، کیونکہ ہمارا جو ساؤتھ ایشین کانٹیکسٹ ہے وہ بہت سملر ہے خواتین کے حوالے سے۔ انشمان آپٹے، اردو وی او اے، یونائٹڈ نیشنز جنرل اسمبلی، نیو یارک۔